सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सेनेटर फैसल वावडा और एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस बराह रास्त दिखाने के मामले पर मीडिया चैनल्स की गैर मशरूत बिल-आखिर माफ़ी कबूल करते हुए चैनल्स के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई भी ख़त्म कर दी। इससे पहले काजी फैसल साहब की अदालत की तरफ से फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल के खिलाफ भी ऐसी कार्रवाई ख़त्म की गई थी। सुप्रीम कोर्ट में फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस बराह रास्त दिखाने से मुतल्लिक़ मीडिया चैनल के खिलाफ तौहीन अदालत से मुतल्लक केस की समाअत हुई। पुराने समाज चीफ जज काजी फैसल ने इस्तफसार किया कि सबसे बड़े नेटवर्क से कौन से हैं, जिस पर पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन PBA के वकील एडवोकेट फैसल सदीकी ने कहा कि जियो और ARY बड़े नेटवर्क हैं। उन्होंने अदालती हदायत पर दोनों बड़े चैनल्स के जवाब पढ़कर सुनाए। चीफ जस्टिस ने पूछा कि आपने माफी किन वजूहात पर मांगी है, जिस पर फैसल सदीकी ने कहा कि 28 जून का अदालती हुक्मनामा पढ़ा तो एहसास हुआ गलती हुई है। चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर आप हमारे इस आर्डर से इतने मुतासर होते तो उसकी तशहीर न करते। आप टीवी चैनल सब कंट्रोल करते हैं, कौन क्या सुने क्या सोचे। आपने हमारे इस हुक्मनामे को दबा दिया, ये अखबारात में भी नहीं आया। जस्टिस काजी फैसल साहब ने रिमार्क्स दिए कि आपने सनसनी फैलानी होती है, यूट्यूब पर भी डॉलर ही देखे जाते हैं। मैंने अपने कैरियर में ये पहला तौहीन अदालत का केस उठाया। हर तरफ चोर चोर हो रही होती है, किस तरह का मुल्क चाहते हैं। जस्टिस साहब ने कहा कि गालियां नशर नहीं होंगी तो रेटिंग कैसे आएगी। इनकी अपनी फैमिलीज को गालियां पड़ें तो फिर देखें। हम किसी को जेल नहीं भेजना चाहते, मगर एहसास जिम्मेदारी तो हो। क्या आपको सख्त टीचर जैसा पैमरा ही चाहिए जो बताए कि ठीक क्या है गलत क्या है। काजी फैसल ने रिमार्क्स दिए कि मुल्क को तबाह किया जा रहा है, बाहर से किसी की जरूरत नहीं। टीवी चैनल्स को क्या सनसनीखेज रिपोर्टर्स ही चाहिए, आपको वो रिपोर्टर्स नहीं चाहिए जो संजीदा खबर लाएं। कुछ ऐसे कोर्ट रिपोर्टर भी भेज दिए जाते हैं जिनको कुछ पता नहीं होता। चीफ जस्टिस ने कहा कि जियो खास तौर पर इसी पर्सन को दोबारा भेज देता है। सनसनी ना फैलाने वाले रिपोर्टर्स को निकाल दिया जाता है। फैसल वावडा मुस्तफ़ा कमाल की माफी की तशहीर नहीं की गई। जस्टिस इरफान सादत ने इस्तफसार किया कि क्या किसी चैनल ने फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल की गुफ्तगू की मजम्मत की। टॉक शोज में बात होती रही, न्यूज में तो मजम्मत नहीं होती। चीफ जस्टिस ने कहा कि पाकिस्तान में और कोई खबर नहीं कि जंगल ना काटो, पानी जाया ना करो। पार्लियामेंट को PTV के अलावा कोई कवर नहीं करता। ऐसा नहीं है, पार्लियामेंट को सब कवर करते हैं। चीफ जस्टिस ने अपने रिमार्क्स में कहा कि फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल आम आदमी नहीं थे। दोनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस तो आपने कवर ही करना थी। दोनों जो बोलेंगे उसे आप कंट्रोल नहीं कर सकते, मगर दोबारा नशर तो ना करें। जस्टिस इरफान सादत ने कहा कि फैसल वावडा और मुस्तफ़ा कमाल की बातें 5 बार चलाई गई। टीवी चैनल ने माफीनामा नशर करने की यकीन दहानी करवा दी। एडवोकेट फैसल सदीकी ने अदालत को बताया कि हमने जो माफी मांगी इसको भी हम नशर कर सकते हैं। टीवी चैनल खुद एहतसाबी का अमल भी बेहतर बनाएंगे। डिले मैकेनिज्म भी यकीनी बनाया जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई तौहीन आमेज बातें भी दोबारा नशर नहीं होनी चाहिए थी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने कहा कि गैर मशरूत माफी सिर्फ तौहीन की शिद्दत को कम करती है। 1996 का खालिद मसूद केस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है। अदालत तय कर चुकी है कि तौहीन अदालत केस में नीयत नहीं देखी जाती। डॉन का अपना एक मोतसिब है, बाकी अदारों में भी खुद एहतसाबी होनी चाहिए। इस दौरान चेयरमैन PBA शकील मसूद भी अदालत में पेश हुए। उन्होंने कहा कि हम खुद एहतसाबी के अमल को बेहतर बनाएंगे। बादशाह सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया चैनल्स की गैर मशरूत माफी कबूल कर ली, जिसके बाद मीडिया चैनल्स के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई खत्म कर दी गई। गुज़श्ता समातों का अहवाल भी जरा मुलाहिजा कीजिए। वाज़ेह है कि 26 जून को तौहीन अदालत के केस में सेनेटर फैसल वावडा ने सुप्रीम कोर्ट से गैर मशरूत माफी मांग ली थी। 5 जून सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत खुद नोटिस में रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट मुस्तफ़ा कमाल की फौरी माफी की इस्तदा मुस्तरद कर दी थी और साबिक वजीर सेनेटर फैसल वावडा से 1 हफ्ते में जवाब तलब कर लिया था। जबकि तौहीन आमेज प्रेस कॉन्फ्रेंस से नशर करने पर तमाम टीवी चैनल्स को शोकाज नोटिस जारी कर दिए और 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया था। 4 जून को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अदलिया मुखालिफ बयान पर तौहीन अदालत के नोटिस का जवाब देते हुए साबिक वफाकी वजीर सेनेटर फैसल वावडा ने गैर
غیر مشروط مانگنے سے انکار کر دیا تھا۔ 4 جون کو عدلیہ مخالف بیان دینے پر رہنما متحدہ قومی موومنٹ MQM پاکستان مصطفیٰ کمال نے غیر مشروط معافی مانگ لی تھی۔ فیصل وابڈا نے توہین نوٹس پر جواب سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا تھا۔ اپنے جواب میں انہوں نے کہا کہ پریس کانفرنس کا مقصد عدلیہ کی توہین کرنا نہیں تھا، پریس کانفرنس کا مقصد ملک کی بہتری تھا۔ عدالت توہین عدالت کی کارروائی آگے بڑھانے پر تحمل کا مظاہرہ کرے۔ 17 مئی کو سپریم کورٹ میں سب وفاقی وزیر سینیٹر فیصل وابڈا کی پریس کانفرنس پر لیے گئے از خود نوٹس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس قاضی فیصل نے سابق وزیر وابڈا اور رہنما متحدہ قومی موومنٹ مصطفیٰ کمال کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرتے ہوئے طلب کر لیا تھا۔ فیصل وابڈا نے کہا کیا تھا؟ 15 مئی کو سابق وفاقی وزیر فیصل وابڈا نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا تھا، کیا پاکستان میں کوئی پگڑی اچھالے گا ہم اس کی پگڑیوں کی فٹ بال بنائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھا، 15 روز ہو گئے، جواب نہیں آیا، 19A کے تحت مجھے جواب دیا جائے۔ بابر ستار کہتے ہیں کہ جج بننے سے پہلے اس وقت کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کو رپورٹ بھیجی۔ ہم نے کہا جسٹس اطہر من اللہ کی رپورٹ، ہم نے کہا کہ اس کے حوالے سے ریکارڈ روم کے اندر کوئی چیز ہوگی تحریری طور پر، لیکن اس کا جواب ہمیں نہیں مل رہا۔ انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 19A کے تحت چیف جسٹس پاکستان قاضی فیصل نے آرڈر دیا کہ پاکستانی بات کسی سے بھی پوچھ سکتا ہے، تو پاکستانی تو دور کی بات ایک سینیٹر کو جواب نہیں مل رہا، تو اب ابہام بڑھ رہا ہے، کو شبہات سامنے آ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے منطق کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 1 سال پہلے چیزیں ہوئیں، 1 سال بعد یاد آئیں، تو 1 سال پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اب پھر مداخلت ہوئی، پرسوں تو الزام لگانے سے کام نہیں چلے گا، اب آپ کو ثبوت دینے پڑیں گے کہ کس نے مداخلت کی، کیوں کی، اس کے شواہد دیں تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ورنہ میں بھی فون اٹھا کر کہوں گا جج نے کہہ دیا کہ قتل کر دو تو اس کا ٹرائل تھوڑی ہو جائے گا۔ فیصل وابڈا نے کہا تھا کہ ہمیں جواب نہیں مل رہا، ہمیں بتایا جائے کہ کیا ریکارڈ کے اندر یہ سب لکھا گیا ہے، اور اگر ریکارڈ کا حصہ نہیں تو اس کے نتائج ہوں گے۔ اطہر من اللہ صاحب تو تاریخی فیصلے کرتے ہیں، میرا گمان ہے کہ وہ اصول پسند آدمی ہیں، وہ کسی دباؤ میں نہیں آتے، کسی سے رات کے اندھیرے میں نہیں ملتے، وہ ایسی غلطی نہیں کر سکتے کہ انہوں نے تحریری طور پر چیز نہ لی ہو، وہ ریکارڈ ہمیں ملنا چاہیے، ہم اسے کیوں نہ مانگے۔ بعد ازاں 16 مئی کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے سینیٹر فیصل وابڈا کی پریس کانفرنس پر از خود نوٹس لے لیا تھا۔ مصطفیٰ کمال نے کیا کہا تھا؟ 16 مئی کو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان MQM کے رہنما کمال نے کہا تھا کہ ایک غریب اور مڈل کلاس آدمی بغیر پیسہ خرچ کیے انصاف کی امید نہیں رکھ سکتا۔ ایک جج دوہری شہریت پر عوامی نمائندے کو گھر بھیج سکتا ہے تو خود اس کے لیے یہ پابندی کیوں نہیں ہے؟ اسلام آباد میں دیگر رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ کیا دوہری شہریت پر کوئی شخص رکن قومی اسمبلی نہیں بن سکتا؟ تمام اداروں میں دوہری شہریت کے قوانین لاگو ہونے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں جاری خلفشار کی وجہ سے ریاست میں کشمکش ہے، اس طرح کی سیاسی صورتحال ایک سیاسی کارکنان خاموش نہیں رہ سکتا۔ عدلیہ نے نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر گھر بھیج کر ان کی حکومت ختم کر دی تھی۔ کمال نے یہ بھی کہا تھا کہ ملک میں جعلی ڈگریوں، دوہری شہریت پر MNA سینیٹرز کو گھر جاتے دیکھا ہے۔ عدلیہ جیسے ادارے میں قول و فعل میں تضاد آ رہا ہے، کیا دوہری شہریت والے کسی شخص کو عدالت کا جج ہونا چاہیے؟ ان سب لوگوں کی توپوں کا رخ بابر ستار صاحب کی طرف تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ دوہری شہریت پر رکن اسمبلی کو گھر بھیج دیا جاتا ہے۔ شریعت عدالت سے سود کے خلاف فیصلہ آیا تو قاضی فیصل صاحب کی طرف سے جب ان دونوں رہنماؤں کو طلب کیا گیا تو پہلی سماعت کے موقع پر فیصل وابڈا اکڑ گئے، ڈٹ گئے، کہا معافی نہیں مانگوں گا، لیکن اس کے بعد قاضی فیصل صاحب کی طرف سے جو کچھ کہا گیا ان کی طرف سے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ درخواست کر رہے ہوں، اور سب کو پتا ہے کہ فیصل وابڈا کن کا آدمی ہے، کس طرح سے وہ سینیٹر بن گیا، کس طرح سے اس کی پذیرائی ہوئی، کس طرح سے وہ عمران خان کے خلاف دم پر کھڑا ہو جاتا ہے ہر معاملے میں۔ تو قاضی فیصل صاحب اس کے لیے پھر ایسا کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کو جیسے درخواست کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ توہین عدالت کے معاملے میں عدالت سے رجوع کر لیں، معافی مانگ لیں، اور فیصل وابڈا کی طرف سے پھر ایسے ہی مبہم قسم کی معافی مانگ لی جاتی ہے، جس پر قاضی فیصل صاحب ان کو معاف کر دیتے ہیں۔ فیصل وابڈا کی طرح بالکل بھی کمال نے اس طرح کا رد عمل نہیں دکھایا تھا، لیکن قاضی فیصل نے ان کی غیر مشروط معافی ماننے سے، تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ بہرحال بعد میں دونوں کی معافی ہو گئی، اور اس کے بعد پھر قاضی فیصل صاحب کی طرف سے چینلز کے بارے میں جو کچھ کہا گیا وہ بھی سامنے ہے، بالآخر انہیں بھی معاف کر دیا گیا۔ تاہم قاضی فیصل صاحب کی طرف سے اپنے اندر کے جو بھی غصہ ہے، اشتعال ہے، اس کو باہر لاتے ہوئے ان کی طرف سے
سوشل میڈیا کو بولے کتے قرار دیا گیا. کیوں؟ شاید اس لیے کہ قاضی کی بھی سوشل میڈیا پر بہت ہوتی ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.